अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरब खान व्लॉग्स। आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। बहुत ही फितरी सी बात है कि जब भी किसी लड़की की शादी होती है तो उस लड़की की ये ख्वाहिश होती है कि उसका अपना एक सेटअप हो, अपना एक घर हो जिसमें वो अपने हस्बैंड और अपने बच्चों के साथ खुशहाल ज़िंदगी गुजार सके। मगर हमारे यहाँ बहुत ही कम, आटे में नमक के बराबर लड़कियों को ये खुशी नसीब होती है। अपना घर और अपना सेटअप होना एक लड़की का बुनियादी हक भी है, लेकिन हमारे माशरे में ज़्यादातर लड़कियां अपने इस बुनियादी हक से महरूम रहती हैं। हमारा माशरा अच्छे और बुरे लोगों का एक फ्यूजन है, जहाँ बुरे लोग हैं वहाँ अच्छे लोग भी हैं। इसी तरह हर ससुराल वाले बुरे भी नहीं होते, कुछ अच्छे भी होते हैं। लेकिन मेरा आज का व्लॉग मेरी उन बहनों के लिए है जो ससुराल में रहते हुए बहुत ही टॉक्सिक लोगों के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रही हैं। जितनी भी मेरी बहनें आज का मेरा व्लॉग देख रही हैं तो सबसे पहले तो उन्हें ये पता होना चाहिए कि क्या वो वाकई टॉक्सिक इन लॉज के साथ रह रही हैं। मैं आप सबके सामने अपने कुछ पॉइंट्स रखूँगी। अगर उन पॉइंट्स में से कोई एक पॉइंट भी आपकी लाइफ में है तो इट मीन्स आप टॉक्सिक इन लॉज के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। सबसे पहले, जब से आपकी शादी हुई है तो क्या आपको फ़ील होता है कि आप एक काबिल रहम, काबिल तर्स ज़िंदगी गुजार रही हैं? क्या आपको ऐसा फ़ील होता है कि आप अपने ससुराल वालों को खुश करने के लिए हर वक्त एक कोशिश में लगी रहती हैं, लेकिन वो किसी भी तरह से आपसे खुश और मुतमईन नहीं होते? क्या आपको ऐसा फ़ील होता है कि आपको अपने ससुराल वालों के साथ वक्त गुजारने के नाम से भी खौफ आता है? मतलब वक्त गुजारना तो दूर की बात, वक्त गुजारने का सोचने से भी आपको एक वहशत सी होती है। क्या आपके ससुराल की वजह से या ससुराल में किसी भी एक फ़र्द की वजह से आपके और आपके शौहर के ताल्लुकात ख़राब हो रहे हैं? क्या आपने अपने आप को बिल्कुल भुला दिया है कि आप क्या थीं और आप क्या हो गई हैं? आप अपने आप को भूल कर क्या हर वक्त सिर्फ अपने ससुराल वालों को खुश करने में लगी रहती हैं और बाद में ख़ुद को इस बात पर कोसती भी हैं कि मैं ऐसा क्यों करती हूँ, ये मुझे क्या हो गया है, मैं पहले क्या थी और अब मैं क्या हो गई हूँ? क्या आपको ससुराल में हर वक्त तनकीद का निशाना बनाया जाता है और हर वक्त आपका मुवाजना दूसरी औरतों से किया जाता है? क्या आपके ससुराल वालों को अच्छी तरह पता है कि वो आपको हर्ट करते हैं, आप और आपके हस्बैंड का रिलेशनशिप ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उनको ज़र्रा बराबर भी अपनी गलती का एहसास नहीं है और वो अपने किसी भी एक्ट के लिए शर्मिंदा नहीं है? क्या आपके ससुराल वाले अपने बच्चों में, यानी आपके शौहर और आपके शौहर के जो बहन भाई हैं, उनमें फ़र्क करते हैं? जैसे एक बेटा ज़्यादा अजीज़ है तो दूसरे बेटे को बिल्कुल ही उन्होंने जूते की नोक पर रखा हुआ है, या अगर एक बेटा ज़्यादा कमा रहा है तो वो ज़्यादा अजीज़ है और दूसरा जो कमा नहीं रहा या फाइनेंशियली वीक है वो उन्हें अजीज़ नहीं है। और इसी तरह अक्सर ससुराल में ऐसे होता है कि एक बेटे के बच्चों से ज़्यादा प्यार किया जाता है और दूसरे बेटे के बच्चों को बिल्कुल इग्नोर किया जाता है। तो क्या आपके ससुराल में भी ऐसी चीज़ें हो रही हैं? क्या आप अपने आप को बिल्कुल निगलेक्ट करने लग गई हैं और फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो गई हैं? जब आपके हस्बैंड आपके सामने हों तो ससुराल वालों का रवैया आपके साथ किसी और तरह का होता है, और जब आपके हस्बैंड ऑफिस हों या कहीं बाहर हों, घर पर ना हों, तो आपके ससुराल वालों का रवैया आपके साथ डिफरेंट होता है। क्या आप आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ़ बीमारियों, मसलन हाई ब्लड प्रेशर, एंग्जाइटी, एंगर, डिप्रेशन का शिकार होना शुरू हो गई हैं? क्या आपको डरावने ख्वाब आते हैं और आप हर वक्त थका थका और कमज़ोर फील करती हैं? अगर मेरी बताई गई इन तमाम बातों में से कोई एक सिंगल बात भी आप फील करती हैं या वाकई में ऐसा है आपकी ज़िंदगी में, तो आप टॉक्सिक इन लॉज के साथ रह रही हैं। अब आपने इन टॉक्सिक इन लॉज को डील कैसे करना है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो आप अपनी लाइफ को ख़ुद कंट्रोल करना सीखें। किसी को इजाज़त ना दें कि वो आपको या आपकी लाइफ को कंट्रोल कर सके। औरतें ना बेसिकली कमज़ोर होती हैं, उनकी ख्वाहिश होती है कि कोई और उनका दर्द महसूस करे, कोई और उनके लिए स्टैंड ले, मगर ऐसा कभी नहीं होता। कोई आपके लिए कभी स्टैंड नहीं लेगा। ये एक फैंटेसी है जो आपने अपने जहनों में, दिमागों में बिठा रखी है। आपको ख़ुद अपने लिए स्टैंड लेना होगा। आपको लगेगा कि आप वीक हैं, आपके पास पावर नहीं है, कोई आपका साथ देने वाला नहीं है, आपके पास सिर्फ आपका हस्बैंड है और वो भी आपके साथ नहीं है। मगर हमेशा याद रखें कि कोई भी आपके साथ नहीं है, लेकिन अल्लाह तो आपके साथ है। आप सिर्फ अल्लाह से मदद मांगें, दुआ करें, उससे मदद की दरख्वास्त करें
اللہ سے دعا اور مدد مانگنے سے پہلے اپنی سوچوں کو بھی کنٹرول کریں. اگر آپ کے سسرال والوں کے پاس آپ کے میکے سے زیادہ پیسہ ہے، وہ آپ کے میکے والوں سے زیادہ ایجوکیٹڈ ہیں، یا آپ سے زیادہ پاورفل ہیں، یا آپ سے عمر میں بڑے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ وہ آپ کو بری طریقے سے ٹریٹ کریں. سب سے پہلے تو آپ کو اپنی عزت خود کرنی ہے. جب آپ اپنی عزت خود کریں گی تبھی دوسرے آپ کی عزت کریں گے. اگر آپ کے ہسبینڈ کی یا آپ کی کسی بھی طرح کی ڈپینڈنسی آپ کے ان لاز پر ہے، جیسے اکثر ایسے ہوتا ہے کہ ہسبینڈ کی سیلری اتنی زیادہ نہیں ہوتی، فائنینشلی سٹیبل نہیں ہوتے، تو ان کے آدھے سے زیادہ خرچے ان کے سسرال والوں نے یا ساس سسر نے اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں. یا جوائنٹ فیملی سسٹم میں اس طرح سے ہوتا ہے کہ کچھ ذمہ داریاں بڑے بھائی کے ذمے ہوتی ہیں، کچھ چھوٹے بھائی کے ذمے ہوتی ہیں. تو اگر اس طرح کی کوئی بھی ڈپینڈنسی آپ کے سسرال والوں پر ہے تو اس ڈپینڈنسی کو ختم کریں. اس کے لیے اپنے ہسبینڈ سے ہرگز مت لڑیں، کیونکہ اگر آپ اپنے ہسبینڈ سے لڑیں گی تو آپ کا اور آپ کے ہسبینڈ کا ریلیشن شپ خراب ہوگا. آپ اپنے اون پر انڈیپینڈنٹ ہونے کی اور ارن کرنے کی کوشش کریں. اگر پڑھی لکھی ہیں تو اپنی تعلیم کو یوٹیلائز کریں. چھوٹے سے چھوٹا کام جس سے آپ کو چھوٹی سی بھی ارننگ ہو سکتی ہے وہاں سے سٹارٹ لیں. بہت ساری لڑکیاں پڑھی لکھی نہیں ہوتیں، اور اگر کچھ پڑھی لکھی ہوتی ہیں تو ان کو جاب کرنے کی اجازت نہیں ملتی، یا کچھ کے حالات اس طرح کے ہوتے ہیں، بچے چھوٹے ہوتے ہیں، وہ جاب نہیں کر سکتی. تو آپ مطلب یہ نہ سوچیں کہ اب اگر یہ ساری چیزیں آپ کے ساتھ ہیں تو آپ ارن نہیں کر سکتی. یار آپ جس نے کرنا ہوتا ہے نا وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ جو امپاسبل کا لفظ ہے نا اپنی لائف سے، اس کو ختم کریں. آپ ہوم کوکنگ شروع کر سکتی ہیں، آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اپنا بزنس شروع کر سکتی ہیں. فیس بک، انسٹاگرام، یوٹیوب پر اپنے پیج بنا کر وہاں پر اپنی چیزیں سیل کر سکتی ہیں. کرنے کو آپ کچھ بھی کر سکتی ہیں، مگر اس کے لیے ایک پختہ ارادہ ہونا چاہیے. گھر پر بچوں کو ٹیوشنز دے سکتی ہیں. ایک جو میں نے دیکھا ہے نا آج کل لڑکیوں کے اندر، وہ یہ بڑا ہے کہ ادھر بزنس شروع کیا اور ادھر بس کامیابی مل جائے. ایسے کبھی بھی نہیں ہوتا. آہستہ آہستہ کامیابی ملتی ہے. جب بھی ہم کوئی اپنا کام شروع کرتے ہیں نا، چاہے وہ ہم گھر سے کوئی بزنس کر رہے ہوں، ہوم کوکنگ کر رہے ہوں، کچھ بھی کر رہے ہوں، تو دیکھیں اتنا عرصہ تو ہمیں اپنا نام بنانے میں لگ جاتا ہے. جب تک لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا کہ فلاں بندی کا کوئی بزنس ہے، ٹھیک ہے، تو تب تک لوگوں کی ایکسیس کیسے ہوگی آپ کے پاس. مجھے دیکھ لیں، میں نے جب اپنا یوٹیوب چینل شروع کیا، پورا یقین کریں 1.25 سال ہو گیا تھا مجھے کام کرتے ہوئے. 1.25 سال بعد پھر لوگوں کو میرے چینل کے بارے میں پتہ چلنا شروع ہوا، اور پھر آہستہ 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 لوگ میرے ساتھ کنیکٹ ہوتے گئے. اگر میں شروع میں ہی ہمت ہار دیتی تو پھر کیا ہوتا؟ پھر تو میں کچھ کر ہی نہیں نہ سکتی تھی. تو اگر آپ لوگ اپنا چینل شروع کرتے ہیں، یا ایون آپ اپنی کوئی بزنس کرتے ہیں، تو شروع کرنے کے بعد اس کو ختم نہ کریں، بلکہ اس بزنس کے ساتھ سٹک رہیں اور اسے گرو کرنے کے لیے محنت کریں. آپ نے اپنے ان لاز سے کسی قسم کی فائنینشیل ہیلپ نہیں لینی. بھائی جو لوگ آپ کے لیے اتنے ٹاکسک ہیں کہ انہوں نے آپ کو فزیکلی، مینٹلی اور ایموشنلی ڈسٹرب کر کے رکھ دیا ہے، ان سے آپ نے کیوں ہیلپ لینی ہے کسی بھی قسم کی. اس کے علاوہ جو لوگ آپ کی عزت نہیں کرتے، آپ کے منہ کے اوپر آپ سے بدتمیزی کرتے ہیں، ان سے کسی بھی قسم کے گفٹس نہ لیں. اپنی کچھ باؤنڈریز سیٹ کریں، اور آپ کی جو باؤنڈریز ہیں وہ ایسے رولز پر مبنی ہونی چاہیے جو آپ کی مینٹل اور ایموشنل سٹیبلٹی کو قائم رکھیں. اگر آپ کے سسرال والے آپ کی باؤنڈریز کراس کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو پہلے تو پولائٹلی ان سے بات کریں، انہیں سمجھانے کی کوشش کریں. لیکن اگر وہ نہیں سمجھتے تو اسٹرکٹلی کوئی ایکشن لیں. اچھا، یہاں پر ایک اور بات بھی میں آپ لوگوں سے کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں، سسرال میں سب لوگ تو ٹاکسک نہیں ہوتے نا. جو ٹاکسک نہیں ہیں آپ ان کے ساتھ اپنے اچھے تعلقات قائم کریں، اور جو ٹاکسک ہیں نا ان سے ڈسٹنس اختیار کر لیں. اپنی ویکنیسز کو امپروو کریں. یار آپ لوگ اپنے بیہیویئر کو چینج کریں، اور سب سے بڑھ کے اپنے ایموشنز کو اپنے کنٹرول میں رکھیں. بعض لڑکیاں بہت جذباتی ہوتی ہیں اور اپنی جذباتی پن کی وجہ سے ہی اپنا نقصان کر بیٹھتی ہیں. تو اپنے ایموشنز کو کنٹرول میں رکھیں تاکہ آپ کے ان لاز آپ کو کنٹرول نہ کر سکیں.
اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط رکھیں. بے شک دیکھیں ہر چیز اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے. ہم سب سے بڑی غلطی یہ کرتے ہیں کہ ہم اللہ سے مانگنے کی بجائے نا لوگوں سے مانگتے ہیں. ہم ہمیشہ لوگوں سے سپورٹ مانگتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ کوئی ہمارے لیے کھڑا ہو, ہمارے لیے بات کرے. بھائی کیوں؟ سب سے بڑھ کر تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے نا. سب سے طاقتور تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. آپ اپنی ساری مشکلات, اپنی ساری پرابلمس صرف اللہ تعالیٰ کو بتائیں, صرف اللہ تعالیٰ سے ہیلپ مانگیں, کیونکہ وہی ایک ذات ہے جو آپ کی مدد کر سکتی ہے. اور آپ کو اس چیز پر پختہ یقین ہونا چاہیے. جب آپ کو اللہ کی ذات پر پختہ یقین ہو جائے گا نا, تو آپ کو دنیاوی سہاروں کی ضرورت نہیں پڑے گی. بس یہ میرا آج کا ولاگ تھا, اور آئی ہوپ کہ میری بہنوں کو بہت کچھ سیکھنے کا اور اپنی لائف میں بہتر کرنے کا موقع ملے گا میری باتوں سے. اگر اچھا لگا ہے میرا ولاگ تو پلیز لائک ضرور کریں. اگر آج آپ چینل پر فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں, اور انسٹاگرام ہینڈل ہے ڈسکرپشن میں, انسٹاگرام پر مجھے فالو کر لیں. اللہ حافظ.